السلام علیکم ناظرین، ٹی پی چینل میں آپ سب کا استقبال ہے۔ شہر سنگاریٹی کی تاریخی جامع مسجد نزد قدیم جیل خانہ پر جلسہ شب برات منایا گیا۔ مسجد حضا کے امام ہیں حافظ محمد عبداللہ صاحب۔ اس موقع پر لی گئی ویڈیوز ملاحظہ فرمائیں۔ جزاک اللہ خیر۔ جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جمال تقبل من الفاتحة إلى الفاتحة.